अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बच्चों, हमने अल्हम्दुलिल्लाह सूरा अल फातिहा कंप्लीट की, उसके बाद सूरा अल बकरा कंप्लीट की, सूरा आल इमरान कंप्लीट की। अब हम हैं सूरा अन-निसा पर। ठीक है, अब हम किस सूरा पे आगे हैं? सूरा अन-निसा। सूरा अन-निसा पारा 4, 5 एंड 6 में है। कुछ आयात सूरा अन-निसा की पारा 4 में हैं। कितनी आयात हैं? 23 आयात पारा 4 में हैं। ठीक है, और 24 आयत से लेके और यहाँ पर हम देख लेते हैं कितनी आयात हैं। पारा 6 से पहले पारा 5 में 147 तक हैं, 23 से 147 तक पारा 5 में हैं, और फिर उसके बाद 148 से लेके 176 तक पारा 6 में है। तो इस तरह हमारी टोटल जो इस सूरत की आयात हैं वो कितनी हैं? 176। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस सूरत में, जब हमने कल ये पढ़ लिया था लन तनालू, जो हमने पारा 4 पढ़ा था ना, पारा 4 का नेम है लन तनालू, और उसमें हमने क्या क्या पढ़ा था, क्या क्या देखा था। हमने ये देखा था कि जो सबसे महबूब चीज़, जो सबसे फेवरेट चीज़ हमारी होती है ना, सबसे हमें प्यारी होती है, यानी हमारा दिल करता है हम वो अपने पास ही रखें, किसी को ना दें, तो अल्लाह की राह में वो ही देनी चाहिए। ये भी आपका एक टेस्ट है कि उस वक्त दिल करता है कि हम ये किसी को ना दें, लेकिन जब ये आयत अल्लाह ताला ने रिवील की तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने कंपेनियंस को बताई तो उन्होंने सबसे अपनी फ़ेवरेट चीज़, किसी को अपना घोड़ा पसंद था उन्होंने वो अल्लाह की राह में दे दिया, किसी को अपना बाग पसंद था उन्होंने वो दे दिया, जिनको जो जो माल पसंद था ना उन्होंने वो दे दिया। किसी की प्रॉपर्टी किसी ने दे दी, किसी ने अपने पैसे दे दिए, किसी ने जो जिसको जो पसंद था उन्होंने वो दे दिया। ठीक है, तो अल्लाह ताला को सबसे प्यारी चीज़ देनी है, अच्छा माल देना है अल्लाह की राह में। अल्लाह की राह में हमेशा अच्छा माल देते हैं। उसके बाद फिर हमने देखा था कि जो अहले किताब होते हैं वो उम्मत मुस्लिमा के दुश्मन हैं। अहले किताब कौन होते हैं? और अहले किताब कौन कौन है? यहूदी और ईसाई। तो फिर हमने ये देखा था कि क़यामत के दिन कुछ लोगों, हम रिव्यू कर रहे हैं पारा नंबर 4 का, बच्चों गौर से सुनना जो एब्सेंट थे। ठीक है, तो कुछ लोगों के चेहरे क़यामत के दिन रोशन होंगे, चमकदार होंगे, और कुछ के चेहरे सियाह हो जाएंगे। जो नेक अमल करते रहे दुनिया में उनके चेहरे रोशन होंगे, और जो दुनिया में गलतियां करते थे फिर गलतियों पे डटे रहते थे और माफ़ी भी नहीं मांगते थे और बुरे काम करते थे, उनके चेहरे सियाह हो जाएंगे क़यामत के दिन। इन ब्लैक चेहरों से फिर अल्लाह ताला पहचानेंगे, यानी अल्लाह तो सब जानते हैं ना, लेकिन फिर सब पब्लिक को पता चलेगा, सब लोग जहाँ वहाँ पे होंगे ना क़यामत के दिन, तो सब इकट्ठे होंगे, अल्लाह सबको इकट्ठा कर देंगे। तो जिनके चेहरे रोशन होंगे वो भी पहचाने जाएंगे कि ये लोग अच्छे कामों वाले हैं, ये नेक और साले लोग हैं, दुनिया में अच्छे काम किया करते थे। और उसके बाद हमने देखा था कि उम्मत मुस्लिमा का मकसद क्या है? अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। आज लन तनालू जब पारा शुरू हुआ तो आपने सुना ना कि उन्होंने कहा था कि वो अमर बिल मारूफ करते हैं और तन्हाउना अनिल मुनकर, कि वो बुराइयों से रोकते हैं, यानी कहीं पे बुराई होती देखे ना तो वो रोकते हैं, उसको मना करते हैं। मना कैसे करना है? लड़ाई झगड़े से नहीं करना, प्यार से अच्छे तरीके से अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाना है। और उसके बाद फिर कोई उम्मत क्यों रुसवा होती है, यानी किसी उम्मत की कोई उम्मत जो है वो क्यों ज़लील और रुसवा हो जाती है दुनिया में? क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं लोग, और अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फरीज़ा नहीं, क्योंकि उन पर फ़र्ज़ हो गया है ना कि अच्छी बातें बतानी है, बुराइयों से रोकना है। और उसके बाद जो आज मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो लोग साजिशें करते हैं ना, जो यहूद व नसारा है, जो अहले किताब हैं, अल्लाह उनकी साजिशों को जानते हैं और अल्लाह ताला उनकी तमाम प्लानिंग को फ़ेल कर देंगे। ठीक है, तो हमने फिर देखा था कि अहले किताब जिनके अंदर बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं कि जो प्लानिंग्स करते हैं और बुराइयां करते हैं, उनमें भी नेक लोग थे, उनमें भी
اچھے لوگ تھے. اور اچھے لوگوں کی نشانی کیا بتائی ہے اس پارے میں؟ پارہ نمبر 4 کا ریویو چل رہا ہے, اس میں اچھے لوگوں کی, نیک اور صالح لوگوں کی نشانی جو بتائی تھی اس میں ہم نے 5 چیزیں دیکھی تھی. نمبر 1 کہ وہ رات کو تلاوت کرتے ہیں, رات کی گھڑیوں میں اٹھ کے تلاوت کرتے ہیں, اور وہ کثرت سے سجدے کرتے ہیں, یعنی اپنے فرائض ادا کر کے نوافل بھی پڑھتے ہیں بہت زیادہ, اور اللہ کی رضا کے لیے نیکیاں کرتے ہیں, ریاکاری کے لیے نہیں کرتے. کس کے لیے کرتے ہیں؟ اللہ کی رضا کے لیے, کہ اللہ تعالیٰ ایک دن ہم سے راضی ہو جائیں گے. اور اس کے بعد وہ یہ کہ وہ امر بالمعروف بھی کرتے ہیں, نہی عن المنکر بھی کرتے ہیں, برائی سے منع کرتے ہیں, اور اچھائی کا حکم دیتے ہیں. اور اس کے بعد وہ نیکیوں کی دوڑ, ہم نے پہلے پڑھا تھا فاستبقوا الخیرات, ٹھیک ہے. اب ہے کہ وہ نیکیوں کی دوڑ لگاتے ہیں, نیکیوں کی کمپٹیشنز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اہل کتاب جو ہیں وہ ان سے دلی دوستی نہیں رکھنی, ان کے ساتھ جو دوستی رکھے گا. مومنین کیا کم ہے کہ آپ ان سے دوستی نہ کریں اور اہل کتاب سے جا کے یا نان بلیور سے جا کے دوستی کریں؟ مومن مومن کے دوست ہوتے ہیں, مومن مومن کے بھائی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح جو گرلز ہیں وہ مومن مومنہ سے دوستی کرے گی, وہ گرلز جو ہے وہ گرلز سے دوستی کریں گے, اور بوائز بوائز سے کریں گے, آپس میں نہیں کریں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ منع کر دیا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. پھر ہم نے غزوہ احد کے بارے میں پڑھا تھا کہ غزوہ احد میں جو غزوہ بدر میں ان کو بہت زبردست قسم کی شکست ہوئی تھی نا, جو کفار تھے, مشرکین تھے, تو انہوں نے بدلہ لینے کے لیے اب مسلمانوں سے سوچا کہ ہم ان سے جا کے فائٹ کریں گے, ہم جا کے ان سے وار کریں گے اور ہم جیت جائیں گے. تو کیا ہوا؟ وہ لوگ اکٹھے ہوئے, اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی انفارم کر دیا, وہی نازل ہو گئی, اور احد کے مقام پہ اب دونوں فوجیں اکٹھی ہوئیں. اب احد کے مقام پہ جب احد پہاڑ, آپ کو پتہ ہے احد کے پہاڑ کے بیک پہ جو یعنی جو اس طرح سے ساری فوج کو, ساری جو ان کی فورس تھی نا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایز اے سپہ سالار سب کو ایسے اکٹھا کیا تھا کہ بیک پہ وہ احد پہاڑ تھا, اور وہاں پہ ایک ایسی جگہ تھی کہ جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو کھڑا کیا تھا کہ آپ نے یہاں سے نہیں ہلنا, اور اگر آپ یہاں سے ہلو گے تو دشمن اس رستے سے آ کے ہمارے پیچھے سے وار کرے گا, ہماری بیک پہ آ کے وار کر دے گا, تو آپ نے اس جگہ کو کور رکھنا ہے. لیکن وہاں پہ شروع میں تو جنگ جیتی جا رہی تھی, شروع میں تو یوں ہی لگا کہ مسلمان فتح حاصل کر رہے ہیں, لیکن جیسے ہی انہیں فیل ہوا کہ ہم جیت رہے ہیں, وہ جو جس جگہ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ڈیوٹی لگائی تھی نا, اس مورچے سے نہیں ہلنا, وہ وہاں سے ہل گئے, اور وہاں سے 35 لوگ جو تھے انہوں نے اپنے امیر کو کی نافرمانی کی. تو کیا ہوا؟ لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا تھا, کیونکہ وہ ان کو مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی کہ ہم جیت گئے ہیں اور اب ہم نے ادھر سے جگہ چھوڑ دینی ہے. تو یہ مسٹیک تھی ان کی, ٹھیک ہے. مسٹیک جو ہوتی ہے نا وہ ایسی ہوتی ہے کہ اس میں انہیں سمجھ نہیں آئی, مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. تو اس کے بعد پھر کیا ہوا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی ان سب کو اکٹھا کیا, اللہ کی مدد آئی. اللہ تعالیٰ نے پہلے 3000 فرشتوں کا وعدہ کیا, اور اس کے بعد 5000 فرشتوں کا, کہ میں 5000 فرشتے بھیجوں گا اور آپ لوگوں کی مدد کروں گا اور آپ ہی ون کرو گے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے کمپینینز بہت اوبیڈینٹ تھے, جیسے ہی آیت اترتی وہ فوراً مانتے, جیسے ہی آیت اترتی فوراً مانتے. کیا آپ لوگ مانتے ہیں جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو آپ لوگ فوراً جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے کہ ہم ہر چیز, ہمارا بیٹ یہ پڑا ہوا ہے, ہماری بال یہ پڑی ہوئی ہے, ہماری فٹ بال یہ پڑی ہوئی ہے, اب ہم جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے؟ ایسے ہی کرنا ہے. اگر نہیں کرتے تو اللہ سے توبہ کرنی ہے اور توفیق مانگنی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ دنیا کی ڈسٹریکشنز جو ہیں وہ ہمیں آپ سے دور نہ کریں. ہمیں آپ سے زیادہ پیار ہے, کیونکہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, ہم نے یہی پڑھا تھا نا کہ ایمان والے وہ ہوتے ہیں جو اللہ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں. ایمان والے کون ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں. تو ہم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف بھاگنا ہے, نیکی کی دوڑ لگانی ہے. تو 5000 فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مدد کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں 5000 فرشتوں کے ساتھ آپ کی مدد کروں گا اگر آپ نافرمانیوں سے بچتے رہے, اگر آپ نے اپنے جو لیڈر ہیں, جو آپ کے رسول ہیں, آپ نے ان کی اطاعت کی, ان کا کہا مانا, ان کو فالو کیا, ان کے کہے پہ جہاں جہاں انہوں نے ڈیوٹی لگائی ہے وہی کام کیا, تو پھر ہم آپ کی مدد کریں گے. تو اللہ کی مدد کب آتی ہے؟ جب آپ رسول کو اوبے کرتے ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوبے کرتے ہوئے انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہو, انہی کی اطاعت کرتے ہو.